تیرے ٹکڑوں سے پلے یا رسول اللہ تیرے ٹکڑوں سے پلے غیر کی ٹھوکر چھوڑ کے صدقہ تیرا پڑھئے صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. شہزادہ اعلی حضرت حضور مفتی اعظم ہند مفتی مصطفی رضا خان علی رحمہ کا بہت ہی پیارا کلام پیش کروں گا، مل کے میرے ساتھ اس کلام میں شامل ہو جائیے. بہارِ جان فضا تو ہو نسیم گل کجا
خاک افتادہ کہتے ہیں زمین پر گرے پڑے، کہاں زمین پر گرے پڑے اور کہاں آپ کی شان، کجا خاک افتادہ کجا تم اے شہ بالا، اگر مثل زمین ہم ہیں تو مثل آسمان تم ہو، اگر مثل زمین ہم ہیں تو مثل آسمان تم ہو۔ اب حضرت نے مثل آسمان آسمان کی طرح کہہ دیا، پھر سوچا کوئی مثل نے ڈھولن دی، چپ کر مہرے علی اتجانی بولن دی حضور کہ مثل تو کوئی ہے ہی نہیں، تو پھر کہتے ہیں یہ کیا میں نے کہا مثل سما تم ہو معاذ اللہ، یہ کیا میں نے کہا بہمو گما تم ہو، منظم مثل سے برتر سے ہر بہمو گما تم ہو۔ اب وہ پہلے شعر کی پھر وضاحت کرتے ہیں، جب انہوں نے کہا نا، بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ انسان گفتگو کرتا ہے اور کوئی بات کہہ دیتا ہے، پھر یہ کہہ دیا جاتا ہے کہ یہ بس کہنے کی حد تک ہے، حقیقت میں ایسا ہوتا نہیں، یعنی یہ صرف اور صرف کہنے کی حد تک ہے۔ تو کہتے ہیں میں بھولا آپ کی رفعت سے نسبت ہی ہمیں کیا ہے، میں بھولا آپ کی رفعت سے نسبت ہی ہمیں کیا ہے، وہ کہنے بھر کی نسبت تھی کہاں ہم ہیں کہاں تم ہو، نسبت تھی کہاں ہم ہیں کہاں تم ہو۔ جب حضرت نے یہ کلام لکھا اس وقت جوان تھے، اور جوانی میں یہ کلام لکھا، اور یہ نوجوانوں کے لیے پیغام ہے، عبادت اور ریاضت کے یہی دن ہے، بڑھاپے میں تو جب بندہ کسی کام کا نہیں رہتا، چلو بھائی اب اور کسی کام کا نہیں ہے تو مسجد میں آ جائے۔ حضرت کہتے ہیں ریاضت کے یہی دن بڑھاپے میں کہاں ہمت، ریاضت کے یہی دن ہمت، جو کرنا ہے ابھی کر لو، ابھی نوری جوان تم ہو، جو کرنا ہے ابھی کر لو، ابھی نوری جوان تم ہو۔ کے پیر و مرشد حضرت ابو الحسن احمد نوری علی رحمۃ، تو ان کو نوری میاں کہتے تھے،
اب یہ حضرت کی بڑی خواہش ہوتی ہے مرید کی، اگر وہ واقعی باشرہ پیر ہے تو اس جیسا بننے کی خواہش ہونی چاہیے، اگر واقعی ڈبا پیر نہ ہو واقعی، اور پھر اس کی کوئی مخالفت کرے تو وہ اندھا ہے، ٹھیک ہے، واقعی باشرہ پیر ہو تو پھر اس جیسا بننے کی خواہش ہونی چاہیے۔ یہی ہمارے بزرگوں نے ہمیں درس دیا، کہتے ہیں کہ نوری میاں کہتے ہیں، اور حضرت نے تخلص بھی نوری رکھا اور آپ کی نسبت بھی نوری، خواہش کیا تھی کہ میں اپنے مرشد جیسا بن جاؤں، مجھے جو دیکھے وہ کہے کہ وہ نوری میاں آ رہے ہیں۔ کہتے ہیں کہ فقط نسبت کا جیسے ہوں حقیقی دوری ہو جاؤں، فقط نسبت کا جیسے ہوں حقیقی دوری ہو جاؤں، ارے مجھے جو دیکھے کہے اوٹھے میاں نوری میاں رضوان تو سے ہے۔